اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے آج کی ہماری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے بیٹا انگلش وکیبلری جس کے اندر آج ہم ریڈ آؤٹ کریں گے خرید و فروخت اور تجارت سے متعلقہ جو انگلش کے اندر وکیبلری ہے اس کو ریڈ آؤٹ کریں گے تو لیٹ سٹارٹ شروع کرتے ہیں چینج تبادلہ چیک چیک کیش نقد لون ادھار کریڈٹ جمع ڈیبٹ خرچ پروفٹ نفع لوس نقصان شیئر حصہ شیئر ہولڈر حصہ دار چپ سستا ڈیئر گرا بیلنس بقایا ایجنٹ آڑتی ایجنسی آڑت ڈیٹیل خوردہ ہول سیل تھوک فکس پرائز مقررہ قیمت انسٹالمنٹ کیس نیٹ پروفٹ خاص منافع آکٹری ڈیوٹی محصول چنگی ڈیوٹی محصول گڈز مال اکاؤنٹ حساب پیمنٹ ادائیگی آکشن نیلام لیجر بہی کھاتا بروکر دلال بروکریج دلالی پے تنخواہ ڈیلی ویجز یومیہ ادائیگی ٹریڈ بیوپار کامرس تجارت کمرشل تجارتی ڈپازٹ جمع کیا ہوا انٹرسٹ سود سیونگ بچت ڈیوائیڈنڈ حصے کا منافع للی بیٹنز قرضہ جا سیل فروخت کمیشن دلالی بانڈ تمسخ ایگریمنٹ اقرار نامہ ڈے بک روز نام جا کیش بک نقد کھاتہ اکاؤنٹ بک حساب کی کتاب انڈینٹ فرصت اشیاء مطلوبہ انوائس بیچک ایریر ایری بقایا امپورٹ درام ایکسپورٹ برام شاپ دکان فارم دکان یا ادارہ کمپنی ادارہ ڈل مندہ کوالٹی قسم کوانٹٹی مقدار نمبر عدد ڈیمانڈ مانگ سپلائی مہیا کرنا انکریز بڑھانا ڈکریز کم کرنا ڈسکاؤنٹ کمیشن بینک کرپٹ دیوالیہ ایڈوانس بیانہ کیپٹل سرمایہ ایکسچینج تبادلہ پرسنٹ فیصد بریکیج ٹوٹ پھوٹ رسیپ رسید بنڈل گٹھری آج کے لیے بیٹا اتنا کافی ہے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم